السلام علیکم میرے پیارے بھائیوں اور بہنوں، امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ ہم آپ کو اپنے ہربل حکیم چینل میں خوش آمدید کہتے ہیں۔ آپ اپنے اور اپنے پیاروں کی صحت و رہنمائی کے لیے ہماری ہر ویڈیو مکمل غور سے دیکھیں تاکہ آپ اس سے مستفید ہو سکیں۔ آج ہم آپ کو اپنی اس ویڈیو میں کرشی کمپنی کے شربت صدر کے فوائد اور استعمال کا طریقہ بتائیں گے۔ ویسے شربت صدر اس کا نام ہی کافی ہے، صدر یعنی کہ پورے ملک پر حکومت کرنے والا۔ جس طرح صدر پورے ملک پر حکومت کرتا ہے، اسی طرح شربت صدر بھی کھانسی کی تمام بیماریوں پر حکومت کرتا ہے، ان کو ختم کرتا ہے۔ کرشی کمپنی کا شربت صدر پھیپھڑوں کے تمام امراض کے لیے مجرب دوا ہے۔ شربت صدر نزلہ، زکام، کھانسی، پھیپھڑوں کی کمزوری اور سانس کی تنگی کو دور کرتا ہے۔ یہ مخرج بلغم ہے، یعنی سینے پر جمی ہوئی بلغم ریشے کی تہہ کو تحلیل کر کے خارج کرتا ہے۔ خشک اور تر قسم کی کھانسی میں مفید ہے۔ اجزاء مرکب: برگ بانسا، اناب، ملٹھی، سوما کلپا، زوفا، پرسوشاں، است خدوس، ست پودینہ اور روغن سفیدہ شامل ہیں۔ آج کل موسم کافی گرد آلود ہے اور موسم تبدیل بھی ہو رہا ہے، سردی آ رہی ہے، اس لیے بچوں، بوڑھوں، جوانوں، مرد اور عورتوں سبھی کو نزلہ، زکام اور کھانسی کی پرابلم ہے، جس میں شربت صدر بہت مفید ہے۔ استعمال کریں، انشاءاللہ فائدہ ہوگا۔ ترکیب: استعمال: ایک چمچ دن میں 2 بار بچوں کے لیے اور 2 چمچ دن میں 2 بار بڑوں کے لیے نیم گرم پانی میں ملا کر استعمال کریں، انشاءاللہ فائدہ ہوگا۔ مشورے کے لیے آپ صبح 10 بجے سے رات 10 بجے تک رابطہ کر سکتے ہیں۔ حکیم محمد طیب ظہور۔ رابطہ نمبر 0307 75 18 155۔ واٹس ایپ اسی نمبر پر اکاؤنٹ بنا ہوا ہے۔ مزید اچھی ویڈیو دیکھنے کے لیے کو سبسکرائب کر دیں اور ساتھ بیل آئیکن والا بٹن پریس کر دیں۔ ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں۔ ہر وقت نیٹ پیکج کی سہولت نہ ہونے کی وجہ سے آپ ہماری ویڈیو کو یوٹیوب پر ڈاؤن لوڈ کر کے بھی اپنے پاس محفوظ کر سکتے ہیں۔